السلام علیکم دوستو، میں آج سائی والی منڈی میں موجود ہوں۔ یہ دیکھیں جانور آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ سائی والی منڈی منگل والے دن لگتی ہے چال چوک پر۔ آپ آن لائن پرچیز کرنے سے بہتر ہے کہ آپ منڈی میں آپ ہر بکرے کی کوالٹی میں پتہ چلے گا، ہم ان کی ایج اور ریٹ اور مجھ سے پوچھتے ہیں کہ کون سے بکرے کون سی نسل ہے۔ بکرا منڈی فیصلہ آباد کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ یہ دیکھیں یہ سبھی کے سبھی بہت کلر سے چالیس کے رینج میں ہے۔ یہ کتنے والا ہے؟ یہ دیکھیے گا چالیس پینتالیس ہزار چالیس پینتالیس سے زیادہ۔ اور اس کے ساتھ والا یہ بھی اتنا کا ہی ہے؟ یہ بھی اتنے کا۔ یہ دونوں دو ہزار پچہتر ہزار پچہتر ہزار کا۔ اور وہ دوسرے والے وہ پینٹ کا پینٹ بلیک والا وہ باقی دس ہزار کتنے روپے؟ چالیس پینتالیس ہزار چالیس پینتالیس ہزار کے جیسے ہوتے ہیں۔ بہت پیارے سبھی دو دان قربانی والے بکرے۔ سائی وال سے ہیں، اگر کسی نے لینے ہو تو ان سے رابطہ کیجیے اور ان سے پرچیز کیجیے۔ سائی وال میں ہیں بھائی۔ بھائی اپنا نمبر بتا دیں۔ 0306 0306 391 391 88 95 88 95 88 95۔ یہ بالکل نہر کے پاس بیٹھے ہیں سائی وال کے۔ سائی وال سے کاسی بھائی آج سے ماشاء اللہ بہت پیارے بکرے ہیں ان کے پاس۔ بھی بھائی ہیں سے بھی ریٹ پوچھتے ہیں 32 اور 33 32 ہزار ان کے ایوریج ریٹ ہیں۔ قربانی والے بکرے ہیں بھائی سے ان کا نمبر بھی لیتے ہیں ابھی۔ بھائی اپنا نمبر بتانا۔ 0300 0300 65 65 43 196 43 196 196 196۔ یہ پتوں کی سی ہیں بھائی، اگر کسی نے لینے ہوتے ہیں ان سے آن لائن بھی لے سکتے ہیں، ان کے پاس کارگو کی سہولت نہیں۔ یہ بھی سائی وال منڈی میں ٹرانسپورٹیشن 0300 0300 7 45 اگر کوئی بھائی لینا چاہے تو ان سے۔ یہ بھی بھائی پتو پیس ہے ماشاء اللہ بہت کلرفل۔ پینتیس پینتیس ہزار بھائی بتا رہے ہیں۔ ماشاء اللہ بہت زیادہ مال آتا ہے۔ یہ سبھی دو دانت ہے۔
قربانی والے ہیں یہ بکری. دو دانت اور چار دانت بکرے ہیں مکھی کے لیے. ان جانوں کا ریٹ کیا؟ چار سے چار ہزار. ان چاروں کا مکھیوں کا ریٹ ہے. یہ جو سامنے مکھی کے لیے کوالٹی وائز ہے. ارے ان سے آگے بولنا تو بھائی ان کا بھی 40,000. چیک کریں آپ کلر شائنگ والے بکرے جانور ستھرے بنا لے لا لا چکر یار. ان کا بھی یہی ریٹ ہے سبھی کا 40,000. زیرو 346 4015 226. ماشاء اللہ بہت کلرفل ہے سب کی وائٹ ہے. بھیا ان کا پٹھے میں کیا ریٹ ہے آج؟ ایوریج پٹھے میں کیا ریٹ ہے؟ 45,000. کتنا ہے؟ 45. فائنل کتنے تک دینے ہیں؟ 45. کتنا وزن ہوگا ان کا تقریباً؟ وزن ہوگا 60 کلو. 60 زندہ وزن. کوئی فون نمبر ہے کہ نمبر نہیں دینا؟ اچھے بہت فری میں آ کے لے جاؤ بھائی ان سے. اچھا پھر تو کدھر جانا ہے؟ جسی چچا دیکھو بھائی سنگ کراش کر رہے تھے. بتیس سے زیادہ سبھی کا ریٹ. یہ بھی دو دانت ہے 27,000 تک. کہہ رہا ہے میں چھوڑ دوں گا. زیرو تھری فور ایٹ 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 ٹو ایٹ ٹو ون تھری ڈبل زیرو سکس. نمبر بھی بھائی نے بہت ٹو کے الفاظ میں بولا ہے.